السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ دوستو زیارت کرے طواف کعبہ کی. ماشاء اللہ بہت خوبصورت بار اسٹارٹ ہے. حج پیر والا دن ہے. سبحان اللہ حرم شریف میں بہت رونق ہے. ماشاء اللہ دوستو دیدار کرے طواف کعبہ کی. سبحان اللہ اللہ دوست کو زیارت کرے طواف کعبہ کی. ماشاء اللہ دوستو بہت خوبصورت بارش تھا. ابھی تھوڑا ہلکا ہلکا ہو گیا. سبحان اللہ حرم شریف میں بہت رونق ہے.
इतनी तेज़ बारिश के दौरान भी तवाफ़ काबा नहीं रोका। माशाल्लाह दोस्तों ज़ियारत करें, तवाफ़े काबा जा रही है। देखिए